अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फ़ज़ा ज़ैनब के एन एस से और आज हम मौजूद है दरगाह शरीफ हज़रतबल में। आपको बता दें जैसा कि हर साल यहाँ जो महराज आलम के मुकद्दस मौके पर शब बेदारी होती है, मजलिसें होती है, यहाँ नात खानी होती है, लेकिन इस बार जैसा कि वक्फ बोर्ड ने ये फैसला लिया है कि इस बार जो है शब नहीं होगा, शब मनसूख कर दिया गया है। तो इसी मौके पर हम यहाँ बात करेंगे कुछ लोगों से, देखते हैं उनकी क्या राय है इसको लेके। یہ گوس بنا وس بھی سوچا بند کرنے میرا شریف بھی بند کرنے سہ وقت یت ماسک یت ماسک تمام لگت دور دور بہن تو گیا شب شمکانی گیا مگر یہ افسوس یہ ہندن کہ پگہ آج تمہن حیرت مگر چھ خدا یہ کھانا چیز آؤ کہ یہ بحث یہ کل چیز یل تہند خطر سانہ خطر کی گو بند تمہن پہ یل کر پگہ یہ پگہ یہ بنا آج آج شب مہراج آج یہ بنا یہ پگہ کی بنا پگہ امن لوگ زیادہ شبس پانچن وقتن لوگ ات کر ماسک تھونے لگت پکن ادا جناب گیا یل بزرگ یہ دوار اہن وقت بوڑھ نیوک مسئلہ اہن شب گوس یل روزن اتنا گو ونک پہ نماز تھی بند سوری گو بند یہ زرین گامن پہ دوریو علاقہ پہ نزدیک اعتقاد ول ثپر کپوار پہ ہندوار پہ اسلام آباد پہ کوکر ناگ پہ لیکن جب یہاں بھیڑ بہت ہوتی تھی ہم تب بھی کرتے تھے آج بھی کرتے ہیں اپارٹ فرام سینیٹیشن آپ کو یاد ہوگا کہ ہر بڑے موقع پہ ایس ایم سی کے یہاں میڈیکل کیمپس اور ریفریشمنٹ کیمپس بھی لگتے ہیں دو کیمپس لگتے ہیں ایک کے بجائے لیکن وی ہیو ڈن جو ہم ہر سال کرتے تھے سینیٹیشن ارینجمنٹس جو کی ہیں واٹر ورک جو جل شکتی ڈپارٹمنٹ ہے ان سے بھی میں نے بات کی ہے کہ یہاں پہ واٹر سپلائی ان انٹرپٹیڈ ہو ان دنوں اور ہے بھی ان انٹرپٹیڈ پاور سپلائی ہیز بین ان انٹرپٹیڈ پچھلے تین دن سے یہاں پہ اور انشاءاللہ آج رات کل رات بھی وی ول انشور دیٹ دیر از ان انٹرپٹیڈ پاور سپلائی۔ سو کووڈ-19 کے پروٹوکولز کس طریقے سے آپ نے اس کا ریمیڈی کیا؟ سب نے ماسک پہننا ہے اور ناؤ دا لاک ڈاؤن ہیز بین لفٹڈ سو وی ہیو ٹو ایوالو اینڈ گرو ایوالو انٹو اٹ۔ سب ماسک پہنے اور جتنا احتیاط کر سکے اتنا احتیاط کریں۔ سر جو یہ وقف بورڈ نے فیصلہ لیا ہے کہ شب نہیں ہوگا، شب کو منسوخ کر دیا گیا، کیا وہ صحیح ہے؟ وہ وقف کا فیصلہ ہے، ہم وائی شوڈ وی کوشچن اٹ؟ ان نے کچھ سوچ کے ہی وہ فیصلہ لیا ہوگا۔ اٹس ناٹ اے پولیٹیکل ڈیسیجن جس کو ہم کوشچن کریں صحیح ہے یا غلط ہے۔ ان نے کسی بہتر مد نظر کچھ رکھتے ہوئے ہی کیا ہوگا کہ کووڈ ہے اس لیے کیا لوگ منسوخ۔ دیکھیے کووڈ نے انکنوینئنسز بہت پیدا کی ہیں، ہم اپنے تیوہار اپنے فیسٹیولس ٹھیک سے نہیں بنا سکتے، ہم نے اپنے ریلیجیس اوکیزنس کو کمیمریٹ ویسے نہیں کر سکے جتنا نارملی، ہمارے بچے تعلیم حاصل ویسے نہیں کر سکتے، بٹ یہ ایک عالمی آفت ہے، انشاءاللہ تعالی آتے ہوئے کچھ ٹائم میں وی ول سر لوگوں کا کہنا ہے کہ باقی جس طریقے سے فیسٹیولز ہوتے ہیں، جیسے گردوارا میں فیسٹیول ہوتے ہیں یا کہیں بھی ہندو فیسٹیولز ہوتے ہیں، تو تب یہ پرابلمز نہیں ہوتی ہے، کب کووڈ-19 یاد نہیں آتا ہے، لیکن آج شب بیداری ہو نہیں، دیٹ از فشنگ فار فشنگ ان ٹربلڈ واٹرز، ایسا کوئی نہیں ہے، دیر از نو کنسپریسی۔ شب اگر منسوخ کیا گیا ہو، یہ میں نے ایسا آپ کو کہا ایک عالمی وبا ہے، بہت ساری جگہ آپ مکہ پاک میں دیکھیں، حرم شریف میں دیکھیں، وہاں پہ تو طواف کے جو پروٹوکولس ہیں وہ چینج کیے گئے نا، وہاں پہ تو نماز ادا کرنے میں بھی سوشل ڈسٹنسنگ ہے، تو کوئی کانسپریسی نہیں ہے، لوگ بھی سمجھیں گے بالکل۔ اب اگر آپ لوگوں کو بولے کوئی کنسپریسی ہے پھر شاید ان کو لگے۔ کا ڈیسیجن ہے، میں اب آپ کو مختصراً یہ بولوں گا، آپ وقف بورڈ سے پوچھیں، لیکن مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں کوئی کانٹروورسی کو ہمیں ڈھونڈنا چاہیے۔ تو ناظرین یہاں ہم نے کچھ آفیشیل اتھارٹیز سے بات کی ہے، جیسے کہ ایس ایم سی کے میئر جنید اعظم متو صاحب سے بھی بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہاں سینیٹائزیشن کا پورا خیال رکھا گیا ہے، خاص طور پہ جو الیکٹرسٹی ہے اس کی بھی ارینجمنٹس کی گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر ڈی وائی ایس پی کی بات کی جائے تو انہوں نے بھی سیکورٹی کی پوری پابندی رکھی ہے، پوری سیکورٹی کا بھی پورا خیال رکھا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ اگر لوگوں کا دیکھا جائے تو کہیں نہ کہیں لوگوں میں یہ ناراضگی ہے، کیونکہ لوگ جو ہے ایک سال تک اس انتظار میں رہتے تھے کہ آج اس مقدس موقع پر یہاں شب خوانی ہوگی، یہاں نعت خوانی ہوگی، لیکن دیکھا جائے تو کہیں نہ کہیں ناراضگی اس بات کو لے کے ہے کہ یہ فیصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ یہاں جو شب بیداری وہ نہیں ہوگی، شب کو جو ہے منسوخ کر دیا جائے گا۔ یہ رپورٹ پہنچانے کے لیے کیمرامین خان مدثر کے ساتھ میں فضا زینب کے این ایس سری نگر کشمیر۔
This video is sponsored by J&K Bank Limited.